बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की इस वीडियो में हम कराची में दरिंदगी के एक वाक़ये के हवाले से बात करेंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ये वाक़या शायद आपने सोशल मीडिया के ऊपर देखा हो, लेकिन इसको कन्वेंशनल मीडिया के ऊपर उस तरह कवरेज नहीं दी गई। लेकिन मैं आपको आज दरअसल ये वाक़या हुआ क्या, उस लड़की के वालिद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, प्रेस टॉक की है। उन्होंने सिंधी में प्रेस टॉक की है, थोड़ा सा हिस्सा उसका उर्दू में है। वो आपको बताऊंगा कि उन्होंने इस वाक़ये को कैसे बयान किया। उसके अलावा जो पुलिस ने तफ्तीश की है, अब तक की क्या डेवलपमेंट है वो बताऊंगा। और जो सिंध में जो कुछ हो रहा है उस हवाले से कोशिश करूंगा, थोड़ा सा आपको बताऊंगा। लेकिन इसके ऊपर पूरी एक वीडियो बन सकती है कि दरअसल सिंध में ये जो ज़्यादती के केसेस हैं, इनकी तफ्तीश में मामलात रह क्यों जाते हैं, उसकी क्या वजूहत है। इंशाअल्लाह इस पर फिर कोई पूरी वीडियो किसी दिन करूंगा। पहले आपको बता दूं ये वाक़या क्या है। ये सलमान राजपर जो है वो बुशरा राजपर के वालिद हैं। बुशरा राजपर और सलमान राजपर दोनों ने मिलकर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की, प्रेस टॉक की। उसमें थोड़े से टीवी चैनल्स थे जो वहाँ के लोकल टीवी चैनल है, इसलिए नेशनल मीडिया पर उसको कवरेज नहीं मिली। उसके वालिद सिंधी में बात करते हुए कहते हैं सलमान राजपर कि सुबह बाइक पर मैं इनको बुशरा राजपर को छोड़ने जाता हूँ। हाँ, एक चीज़ की ज़रूर शुरू में मैं आपको ज़रूर बताऊँगा कि इस किस्म की वीडियोज़ करना दरअसल उसका मकसद यही होता है, खुदा न खास्ता हमारा हरगिज़ मकसद नहीं होता कि हम किसी की इज़्ज़त या किसी के हवाले से कोई ऐसी बात करें। इस किस्म की वीडियोज़ करना इन केसेस को हाईलाइट करने के लिए ही होता है। ये वाक़यात हो रहे हैं, नहीं होने चाहिए। मुजरमान को सज़ाएँ इबरतनाक मिलनी चाहिए। इस चीज़ की 100% फेवर करते हैं। वालिद बताता है कि सुबह बाइक पर छोड़ता हूँ, 1 बजे छुट्टी होती है, अमूमन 1:30 बजे घर आ जाती है। मेरी इलेक्शन की ड्यूटी लगी हुई है, तो मैं इलेक्शन कमीशन में ऑर्डर लेने गया था। मैं वहाँ पर था कि 3:30 बजे के करीब घर से कॉल आई और उन्होंने बताया कि बाबा अभी तक बुशरा घर नहीं आई है। मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। ज़ाहिरी बात है, वालिद है, इसमें तो कोई दो राय है नहीं। अल्लाह ताला हर किसी की इज़्ज़त को महफूज रखे। कहते हैं कि मैं फ़ौरी तौर पर वापस आया। वापस आके इनके साथ जो पढ़ने वाली सहेलियाँ थीं उनसे पूछा, मालूमात की, लेकिन हमें कोई मालूमात नहीं मिल सकी। मैंने मज़ीद तलाश किया, जो भी तरीक़ाकार हो सकता था उसके थ्रू तलाश किया, लेकिन मुझे नहीं मिला। हर तरह से तलाश किया रात 12 बजे तक, लेकिन मुझे बुशरा के हवाले से कोई इत्तला नहीं मिली। उनका कहना है कि दूसरे दिन तकरीबन 7:30 बजे के करीब, सुबह 10:30 बजे के करीब डिफेंस थाने या 15 से उनको कॉल आई, जो मुझे, क्योंकि वो सिंधी में प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, मैं सिंधी समझता हूँ, तो ये थोड़ा सा वो कह रहे थे कि 15 या डिफेंस थाने से कॉल आई और उन्होंने कहा कि एक लावारिस बच्ची रोड पर पड़ी हुई मिली है, हम उसे ले आए हैं और ये अपना नाम बुशरा बता रही है। तो कहते हैं ज़ाहिर है एक वालिद होने के नाते मैं बहुत ज़्यादा जो है परेशान हो गया और उस परेशानी के आलम में मैं वहाँ पे थाने में गया। थाने जाके मैंने देखा तो ये बेहोशी की हालत में थी, नीम बेहोशी की हालत में थी। और नीम बेहोशी की हालत में मेरी जो पहली प्रायोरिटी थी, जो हर वालिद की होती है और होनी भी चाहिए, कि इसका जल्द से जल्द इलाज करवाया जाए ताकि इसकी जान बचाई जा सके। वो कहते हैं मैं उस थाने से ले आया बुशरा को एक प्राइवेट हॉस्पिटल, मैंने वहाँ पर इसका इलाज करवाया और इलाज करवाने के बाद ये जब होश में आई तो इसने मुझे सारा वाक़या बताया कि दरअसल वाक़या क्या हुआ। बुशरा का ये कहना है कि 5 लड़के थे जिनने मुझे किडनैप किया। किडनैप करने के बाद ले गए। ले जाने के बाद अकॉर्डिंग टू बुशरा और उसके वालिद सलमान राजपर, इस बुशरा के साथ जो है वो दरिंदगी की गई है। 5 लोगों ने ज़्यादती की और दूसरे दिन उसे सड़क पर क्लिफ्टन में गुलशन हदीद बताया जा रहा है। गुलशन हदीद जो है उसमें जो है ये वाक़या गुलशन हदीद का है और इसको फिर ये लोग छोड़ गए रोड के ऊपर डिफेंस में। तो अब ये लोग जो है कहते हैं, इसके वालिद का ये कहना है, और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए आबदीदा भी थे, रो भी रहे थे ज़ाहिर है, और बच्ची भी रो रही थी। एक बहुत बड़ा दरिंदगी का वाक़या है ज़ाहिर है। तो वो कहते हैं कि उसके बाद मैंने दिल पर पत्थर रखा और उसके बाद जब मुझे ये सारा वाक़या इसने बताया तो मैं जो है वो FIR करवाने आया। और मेरी कोशिश है कि मैं मीडिया के सामने भी इसलिए आया हूँ ताकि जो है इन मुजरमान को पकड़ा जाए, इनको इबरतनाक सज़ा दी जाए, हमें इंसाफ दिलवाया जाए। ये थी प्रेस कॉन्फ्रेंस उस बच्ची की, बुशरा की और उसके वालिद की। नॉमिनेशन के हवाले से पूछा गया कि आप मुजरमान को क्या बच्ची जानती है, तो उसके वालिद का ये कहना था सलमान राजपर का कि सम्मी और फवाद नामी 2 मुलज़िम उनको हमने नॉमिनेट किया है और 3 लोग या 4 लोग और हैं। ये वही कह रहे थे कि 3 या 4 लोग, क्योंकि वो 5 या 6 लोग कह रहे थे, तो 2 जो है नॉमिनेटेड हैं, बट और लोग जो हैं उनका अभी तक जो है वो बच्ची, उसके वालिद का कहना है कि अगर वो सामने आ जाएं तो ये बच्ची पहचान लेगी, बट उनके नाम हमें
نہیں معلوم اور وہ نامعلوم تھے، ان کے خلاف ایف آئی آر ہوئی ہے، ظلم ہوا ہے ان کے خلاف، ان کو ضرور انصاف ملنا چاہیے اور مجرمان کو عبرتناک سزا ملنی چاہیے تاکہ یہ واقعات آئندہ نہ ہوں۔ اس طرح کے واقعات ہو رہے ہیں۔ اب پولیس کیا کہتی ہے؟ پولیس تفتیش آپ کو بتا دوں، پولیس کہتی ہے کہ جی یہ تحقیقات کے لیے پولیس نے ٹیم تشکیل دے دی ہے، ملزمان کی ڈی این اے رپورٹ جو ہے وہ آنے تا انتظار ہے تاکہ تحقیقات کو آگے بڑھایا جائے۔ پولیس کا یہ کہنا ہے، میرے سورسز پولیس میں بتا رہے ہیں کہ موبائل ڈیٹا بھی حاصل کیا جا رہا ہے ان ملزمان کا، مزید گرفتاریوں کی بھی پولیس کوشش کر رہی ہے۔ کل تک 2 لوگ گرفتار ہو چکے تھے جن کی تصویر آپ کو میرے تھم نیل پہ نظر آ جائے گی، اور مزید لوگوں کی گرفتاری کے لیے، اور آج صبح کی یہ اطلاع ہے کہ ایک اور بندہ بھی گرفتار ہوا ہے اس کیس میں، یعنی کہ ٹوٹل 3 گرفتار ہو گئے ہیں۔ مزید گرفتاریوں کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں اور ڈیفنس سمیت دیگر جگہوں سے پولیس کا کہنا ہے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج بھی حاصل کی جا رہی ہے۔ یہ تھی اس واقعے کی ڈیٹیل، پولیس کی تفتیش۔ اب جو پولیس ذرائع میں اس کی انویسٹیگیشن کے حوالے سے کچھ چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ ایک چیز تو یہ سامنے آ رہی ہے، یہ پولیس کا کہنا ہے، اللہ تعالیٰ جانتا ہے، کیونکہ لڑکی اور اس کی والد کا اور سٹیٹمنٹ ہے، وہ کچھ اور بتا رہے ہیں، لیکن پولیس کو یہ خدشہ ہے، پولیس کی آفیشیل سٹیٹمنٹ ابھی نہیں آئی ہے، لیکن پولیس کے اندر سے لوگ جو اس چیز کو تفتیش کر رہے ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ لگ یہ رہا ہے، وہ مطلب کیونکہ بشرا بھی وہ کہتے ہیں پولیس کے مطابق کہ پراپر صحیح بتا نہیں رہی، کہ دراصل کوئی مجرم اس واقعے کا ایک اور بھی ہے جس کا نام بشرا نہیں لے رہی، جس کو حوالے سے بشرا نہیں بتا رہی۔ یہ پولیس کہہ رہی ہے، اب مزید اس کی حقیقت کیا ہے اللہ بہتر جانتا ہے۔ ساتھ میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ گھمایا جا رہا ہے، اصل بات نہیں بتائی جا رہی، اصل بات بتائی جائے گی تو تحقیق کرنے میں، تفتیش کرنے میں مزید مدد ملے گی، یہ پولیس کی طرف سے کہا جا رہا ہے۔ اب یہ واقعہ ہوا ہے، جو واقعہ سامنے آیا وہ میں نے آپ کے ساتھ بیان کر دیا، جو پریس کانفرنس کی گئی میں نے آپ کو حرف بارف بتائی ہے، کچھ سندھی میں کچھ اردو میں پریس کانفرنس تھی، کچھ ٹی وی چینل وہاں پر موجود تھے، ان کے مائک بھی اس میں نظر آ رہے ہیں، تو لیکن جو پولیس کی انویسٹیگیشن ہے وہ اس طرف جا رہی ہے۔ پولیس نے 2 لوگوں کو، سمیع اور فواد نام نومینیٹڈ ہیں، 2 لوگ گرفتار ہو چکے ہیں، 3 لوگ گرفتار ہو چکے ہیں، تیسرا آج صبح ہوا، تو باقی لوگوں کے لیے جو ہے گرفتاری پہ چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ لیکن یہ اب دیکھتے ہیں تفتیش میں مزید پولیس کا جو اوریجنل جو آفیشیل سٹیٹمنٹ آئے گا اس میں چیز کھلے گی کہ دراصل جو ہے تفتیش آگے مزید، لیکن میرے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ شاید پولیس یہ سوچ رہی ہے کہ شاید یہ معاملہ اس طرح نہیں ہے جیسے بیان کیا جا رہا ہے۔ بہرحال حقیقت کھل جائے گی، سامنے آ جائے گی، لیکن آپ کو ایک بات اور بتاؤں، وہ یہ ہے کہ سندھ میں جو زیادتی کے واقعات ہوتے ہیں ان کی جو میڈیکل کروایا جاتا ہے یا جو ان کی تفتیش کی جاتی ہے، جس طریقہ کار سے پتہ چلایا جاتا ہے، وہ بھی ایک عجیب و غریب سلسلہ ہے۔ بہت زیادہ سائنس نے ترقی کر لی ہے، بہت زیادہ آگے جا چکی ہے اس معاملے میں دنیا، ہم بھی پاکستان میں بھی دوسرے صوبوں میں بھی بہت زیادہ مطلب ہے ایک پراپر طریقہ کار ہے اس کو پتہ لگانے کا، اور بڑے آسانی سے سائنسی طریقے سے لگ جاتا ہے، لیکن سندھ میں ایسا نہیں ہے۔ اور سندھ ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن بھی کافی عرصے سے پینڈنگ ہے اس معاملے کے اوپر۔ کسی اور ویڈیو میں اس کے اوپر ضرور بات کروں گا، کوشش کروں گا میرے وہاں پہ جو دوست رپورٹرز ہیں یا تو ان میں سے کسی کو لے لوں یا میں خود کمپلیٹ ڈیٹیل، میرے پاس بہت ساری ڈیٹیل آ چکی ہے، کمپلیٹ ڈیٹیل لے کے اس کے اوپر ایک ویڈیو کروں گا کہ سندھ آج بھی اسی طرح ان چیزوں کی تحقیقات، معلومات یا اس کی جو پتہ لگانے کا طریقہ ہے وہی پرانا طریقہ استعمال ہو رہا ہے، باوجود اس کے کہ شاید میرے خیال سے لاہور ہائی کورٹ ایک ڈیسیجن دے چکی ہے کہ نیا ٹیکنالوجی یوز کی جائے، وہ جو ایک پرانا طریقہ کار ہوتا ہے، تو طریقہ کار کیا ہے وہ بھی آپ کو بہت سارے لوگوں کو پتہ ہوگا، لیکن کسی اور ویڈیو میں بتاؤں گا، وہ بھی ایک بڑا عجیب سا طریقہ کار ہے جس کے ذریعے پتہ لگایا جاتا ہے، تو اس کے اوپر انشاءاللہ کسی اور ویڈیو میں بات کریں گے، میں اس کے اوپر انفارمیشن بھی لے رہا ہوں، اس کیس کی بھی انشاءاللہ جو ہی کوئی اور اپڈیٹ آئے گی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ آج یہ کیس تھا، آواز اٹھانی چاہیے، ٹویٹر پہ اس کو ٹرینڈ بھی کرنا چاہیے، سوشل میڈیا پہ بات کرنی چاہیے، زیادتی ہوئی ہے، جو بھی صورتحال تھی خود گئی ہے، بتا نہیں رہی، جو کچھ بھی ہے، لیکن دراصل زیادتی ہوئی ہے، جو زیادتی ہوئی ہے اس کا ضرور انصاف ہونا چاہیے، مجرموں کو عبرتناک سزا دینی چاہیے، اس بچی کے ساتھ، اس کے والد کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے۔ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ خدا نخواستہ آپ کسی بچی کو، کسی کو بھی اٹھا لیں راستے سے، ایک رات رکھیں دوسرے دن تو ظاہری بات ہے عزت کا جنازہ نکال دیں کسی کا، تو میرا خیال جو ایسا کرتے ہیں ان کی عزت کا بھی جنازہ نکلنا چاہیے، بلکہ ان کا تو جنازہ ہی نکلنا چاہیے تو زیادہ بہتر ہے۔ آج کی اس ویڈیو سے اتنا ہی، کسی اور ویڈیو کے لیے اجازت دیں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف ناصر کرنے والوں کو نابود کرے، اللہ ظالموں کو ضرور جو ہے وہ سزا دے۔
ہمارا آئین قانون بھی اس پہ اللہ کرے عمل درآمد کرے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.